जुवेनाल के तंज़िया अक़वाल। कोई भी शख्स कभी भी अचानक बहुत बुरा नहीं बन गया। कोई भी आदमी जब बहुत ही बुरा बन जाता है तो उसके पीछे बहुत से हालात व वाक़यात होते हैं जिनकी वजह से वो बुरा बनता है, और वो हालात व वाक़यात जो हैं उसको बुरे से बुरा बनाते चले जाते हैं, और वो हालात और वाक़यात उसको आखिरकार इतना बुरा बना देते हैं कि लोग उससे नफ़रत करने लगते हैं। बहुत से लोगों में गैर कटे हुए हीरे की तरह एक खुरदरे बैरूनी हिस्से के नीचे चमकने वाली खसूसियात होती हैं। दुनिया में बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको मौका ही नहीं मिलता कि वह अपनी सलाहियतें किसी को दिखा सकें, हालांकि वो खुद भी बिल्कुल एक हीरे की तरह, एक हीरो की तरह बहुत ज़्यादा खसूसियात रखने वाले लोग होते हैं। और अगर उनको ऐसा मौका मिल जाए कि वो अपनी सलाहियतों को निखार कर दूसरों के सामने पेश कर सकें तो वो किसी भी हीरो से कम नहीं होंगे, और आला से आला तरीन खसूसियात दिखाते हुए अपनी सलाहियतों को मनवा लेंगे। खाली जेब वाला मुसाफिर चोर के मुंह पर गीत गाएगा। अगर आपकी जेब खाली है तो आपको किसी किस्म की कोई फ़िक्र नहीं कि कोई गुंडा, चोर, डाकू या ठग आपके पास आ जाए और आपको कोई पिस्टल या कोई और हथियार दिखाकर आपसे कुछ छीनने की कोशिश करे, तो आपको किसी किस्म की कोई फ़िक्र नहीं होगी। कुदरत ने इतराफ़ किया है कि उसने इंसानों के दिलों को नरम तरीन सांचे में डाला है। इस दिल के अंदर उसने हमें आंसू दिए हैं। इन्हीं आंसुओं की वजह से जब भी कोई इंसान हमें तकलीफ़ में या कोई भी दुनिया की मखलूक हमें तकलीफ़ में नज़र आती है तो हमारे दिल के अंदर उसके लिए अफसोस पैदा होता है और हमदर्दी पैदा होती है, और हमारी आंखों से आंसू उसकी वजह से जारी हो जाते हैं। उन लोगों के लिए बुलंद होना आसान नहीं है जिनकी खूबियों को गुर्बत ने नाकाम बना दिया हो। अगर एक इंसान अपनी रोज़ी रोटी के चक्कर में ही सारी ज़िंदगी गुजार देगा तो उसके अंदर मौजूद जो खूबियाँ हैं उनको गुर्बत गहना देगी और वो कभी भी दुनिया के सामने नहीं आ सकेंगी, क्योंकि वो अपनी रोज़ी रोटी के चक्कर से ही सारी ज़िंदगी बाहर नहीं निकलेगा तो वो अपनी खूबियाँ वो दूसरों को कैसे दिखा पाएगा। हमारी खूबियाँ अक्सर बुराइयों के बेस में होती हैं। ज़ख़ीरा की गई दौलत की ज़्यादती बहुत से लोगों के लिए मौत का परवाना है। जब एक इंसान जिसने बहुत सी दौलत ज़ख़ीरा की और बहुत सी दौलत समेटी और बहुत से नफ़े कमाए तो उसके बाद वो मर जाता है, तो वो बहुत से दूसरे लोगों के लिए जो उसके बाद हैं, जिनके लिए उसने वो दौलत वरासत की है, उनके लिए मौत का परवाना बन जाती है, क्योंकि उस दौलत को हासिल करने के लिए वो आपस में लड़ते हैं और बाज़ औक़ात एक दूसरे को कत्ल करने से भी नहीं कतराते। सिर्फ मौत ही हमें बताती है कि इंसान का जिस्म तो दरअसल कुछ भी नहीं है। अगर मौत ना होती तो जैसा कि हम अपने जिस्म को बनाते हैं, संवारते हैं, उसको ज़्यादा से ज़्यादा खुराक देते हैं या उसको ज़्यादा से ज़्यादा खूबसूरत बनाने की कोशिश करते हैं, अपने जिस्म को ही नहीं बल्कि अपने बहन भाइयों के या अपने माँ बाप के जिस्मों के लिए भी हम बहुत कुछ करते हैं। लेकिन इस सब को जो मौत है वो बताती है कि ये जिस्म कुछ भी नहीं है। असल चीज़ जो है वो रूह है। असल चीज़ जो इंसान है वो कुछ और है, और उस चीज़ को, उस रूह को इन दुनियावी चीज़ों की किसी किस्म की कोई ज़रूरत नहीं है। सभी इल्म हासिल करना चाहते हैं लेकिन चंद लोग ही इसकी कीमत अदा करने के लिए तैयार होते हैं। ज़्यादातर लोग इल्म को यूँ समझते हैं कि जैसे ये कुछ भी नहीं है और इसका कोई फ़ायदा नहीं है, बस इससे थोड़ा सा ज्ञान हासिल होगा, थोड़ी सी अक्ल आएगी, लेकिन इससे पैसा तो बिल्कुल नहीं आएगा। तो इस वजह से ज़्यादातर लोग इल्म को फजूल समझते हैं और इसको हासिल करने के लिए इसकी कीमत ना तो मेहनत के ज़रिए और ना ही पैसों के ज़रिए अदा करने के लिए तैयार होते हैं। ईमानदार की तारीफ़ तो की जाती है लेकिन वो भूखा ही रहता है। ईमानदार आदमी की सारे लोग तारीफ़ करते हैं और कहते हैं कि वो बहुत अच्छा है, उसने बड़ा नेक काम किया है, लेकिन बात यह है कि ईमानदारी करने से उसके पास पैसा तो नहीं आ जाता, उसके पास दौलत तो नहीं आ जाती कि जिसके ज़रिए वो अपने आप को या अपने बच्चों को, अपनी फैमिली को सपोर्ट कर सके। इसलिए वो ज़्यादातर भूखा ही रहता है और अपने ईमानदारी के चक्कर में अपने आप को गरीब कर डालता है।
جہاں ٹیلنٹ کی کمی ہو وہاں غصہ شاعری لکھتا ہے، جس جگہ پہ ٹیلنٹ نہ ہو، ذہانت نہ ہو، انٹیلیجنس نہ ہو، آئی کیو کم ہو، تو وہاں پہ انسان جو ہے وہ نہ تو کوئی آرگیومنٹ کر سکے گا، نہ ہی کوئی دلائل دے سکے گا۔ قسمت کی کوئی ڈیوینٹی نہیں ہوتی۔ اگر ہم عقلمند ہوتے، یہ ہم ہی ہیں جو اسے دیوی بناتے ہیں اور اسے آسمانوں میں جگہ دیتے ہیں۔ بعض لوگ قسمت کو اتنا اونچا لے جاتے ہیں کہ اس کو ایک دیوی کا رتبہ دے دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ قسمت ہی سب کچھ ہے، لیکن ایسی بات نہیں ہے۔ قسمت کا اپنا مقام ہے، لیکن اتنا زیادہ بھی مقام نہیں ہے۔ اگر ہم عقل مندی اختیار کریں اور ہم محنت کریں اور اپنے ٹیلنٹ کو یوز کریں اور اپنی عقل سے سوچیں، تو پھر ہم اس کو اتنی اونچی جگہ نہیں دیں گے اور خود سے بھی محنت کریں گے، اور جن چیزوں کو ہم حاصل کرنا چاہ رہے ہیں ان کو حاصل کر سکیں گے۔ چاہے ہم مکمل طور پہ نہیں، کچھ حد تک حاصل کر لیں، لیکن ضرور حاصل کر پائیں گے۔ ایک صحت مند دماغ ایک صحت مند جسم میں ہوتا ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا دماغ جو ہے ہمیں عقل کی باتیں سکھائے اور ہمیں اچھے اچھے مشورے دے اور اچھے طریقے سے ہمیں آگے بڑھنے میں اور ترقی کرنے میں ہماری مدد کرے، تو ہمیں چاہیے کہ اپنے جسم کو بھی صحت مند رکھیں۔ اپنے جسم کو لاغر، کمزور اور ہر وقت سوچنے اور پڑھنے میں گزار دیں گے یا سیکھنے میں گزار دیں گے اور اپنے جسم کو طاقتور نہیں بننے دیں گے، تو پھر ہمارا دماغ بھی صحت مند نہیں ہوگا اور ہمیں اچھے مشورے نہیں دے پائے گا۔ کوئی برا آدمی خوش نہیں ہوتا۔ کوئی بھی انسان جو برا ہے وہ آپ کو خوش نظر نہیں آئے گا۔ مے بی کہ وہ آپ کو سامنے سے خوش نظر آ رہا ہو اور اس نے بہت سے لوگوں کے ساتھ غبن کیے ہوں، جھوٹ بولے ہوں، بے ایمانی سے چیزیں چھینی ہوں، لیکن وہ کم از کم اندرونی طور پہ، دلی طور پہ، ضمیر کے اندر وہ خوش ہو ہی نہیں سکتا۔ لوگوں کو روٹی اور سرکس دیں اور وہ کبھی بغاوت نہیں کریں گے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگوں کو اپنے پیچھے لگائے رکھیں اور لوگ آپ کی تعریف کریں اور ہر وقت آپ کے ڈنکے بجاتے رہیں اور ہر وقت آپ کی واہ واہ کرتے رہیں، تو پھر ایسا کریں کہ لوگوں کو روٹی اور تفریحات دے دیں۔ ہر وقت ان کے لیے گانے بجانے کا انتظام رکھیں اور کھانے پینے کا انتظام رکھیں، تو وہ ہمیشہ آپ کے پیچھے لگے رہیں گے اور کبھی آپ کے خلاف نہیں جائیں گے اور بغاوت نہیں کریں گے۔ ایسا ہو نہیں سکتا کہ فطرت ایک بات کہے اور حکمت دوسری۔ فطرت اور حکمت اور وزڈم یہ ایک چیز ہے۔ جو فطرت بات کرتی ہے وہی حکمت کی بات ہوتی ہے، اور وہی سچ ہوتا ہے اور وہی خوبصورتی ہوتی ہے۔ اس لیے اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ فطرت پہ چلیں، آپ حکمت پہ چلیں اور آپ اپنے سچ کے اوپر چلیں اور اپنی روح کو خوش رکھیں اور نیک کام کریں، تو پھر ایک ہی طریقہ ہے کہ فطرت کے اصولوں کے مطابق زندگی گزاریں۔ انتقام ہمیشہ ایک چھوٹے اور تنگ ذہن کے لیے کمزور خوشی ہوتی ہے۔ اگر کوئی بھی واقعہ ہو گیا ہے اور آپ کا دل جو ہے حسد سے اور غصے سے پھنکار رہا ہے اور چاہ رہا ہے کہ آپ دوسرے سے انتقام لے لیں، بدلہ لے لیں اور اس کو مار ڈالیں یا کم از کم اس کو اتنا نقصان پہنچائیں کہ اس کو سمجھ آ جائے، یہ جو انتقام لینے کے بعد جو آپ کو خوشی ملے گی وہ ایک کمزور خوشی ہوگی۔ وہ کہتے ہیں نا کہ اگر آپ کے پاس طاقت ہو اور اس طاقت ہونے کے باوجود آپ انتقام نہ لیں، تو جتنا آپ کو ثواب ہوگا، جتنی آپ کو خوشی ملے گی، جتنا آپ کو اطمینان ملے گا اور سکون ملے گا، اس کی کوئی حد نہیں ہے۔ جھوٹ بولنے والے مہربانی والے الفاظ سے بدتر چیز کوئی نہیں ہے۔ اگر آپ بڑے ہی نرم لہجے میں، بڑے ہی سافٹ ورڈنگ میں جھوٹ بول رہے ہیں اور جھوٹ بولتے ہوئے ایسے ظاہر کر رہے ہیں جیسے ساتھ ساتھ آپ کسی پر مہربانی کر رہے ہیں، تو پھر ان مہربانی والے الفاظ سے بدتر کوئی دنیا میں چیز ہو نہیں سکتی۔ خوبصورتی اور پاکیزگی کا اتحاد ایک نایاب اتحاد ہے۔ اگر کہیں آپ کو کوئی بہت ہی خوبصورت اور پاکیزہ چیز ایک ساتھ نظر آ جائے تو سمجھیں یہ بہت نایاب چیز ہے، کیونکہ اکثر اوقات جو خوبصورتی ہوتی ہے وہ آپ کو پاک نظر نہیں آئے گی، اور جو پاک چیز ہوگی وہ بہت زیادہ خوبصورت شاید نہ ہو۔
اپنی زندگی سچائی کے لیے وقف کر دیں۔ دنیا کے اندر ایک ہی چیز ہے جو آپ کو، آپ کے جسم کو، آپ کی روح کو باقی تمام چیزوں سے، باقی تمام مخلوقات سے بلند تر کر سکتی ہے، اور وہ صرف اور صرف ایک چیز ہے، سچائی۔ اس لیے اپنی زندگی کو اگر آپ سچائی کے لیے وقف کر دیں گے تو پھر اس سے بڑی چیز، اس سے بڑی دولت، اس سے بڑی طاقت، اس سے بڑا اطمینان قلب آپ کو زندگی میں حاصل ہو نہیں سکتا۔ بہت شکریہ۔